بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ کرونا وائرس سے متعلق ایک نظم مولانا سید عدیل رضا عابدی کی جانب سے۔ بن گیا موت کا سامان کرونا وائرس، بن گیا موت کا سامان کرونا وائرس، زندگی کیسے ہو انجان کرونا وائرس۔ اس کا قبضہ ہے کئی چھوٹے بڑے ملکوں پر، کبھی اٹلی کبھی ایران کرونا وائرس۔ کالے گورے نہ امیری نہ غریبی دیکھے، کالے گورے نہ امیری نہ غریبی دیکھے، کرنا ہے سب کو پریشان کرونا وائرس۔ جس کو دنیاوی محبت کا شہر کہتے تھے، جس کو دنیاوی محبت کا شہر کہتے تھے، آج پیرس بھی ہے ویران کرونا وائرس۔ ایک وہ شہر جسے نیند نہیں آتی ہے، ایک وہ شہر جسے نیند نہیں آتی ہے، اب وہ نیو یارک ہے سنسان کرونا وائرس۔ پڑ گئے اہل سیاست کی زباں پر تالے، پڑ گئے اہل سیاست کی زباں پر تالے، دیکھے ہندو نہ مسلمان کرونا وائرس، دیکھے ہندو نہ مسلمان کرونا وائرس۔ جتنے قرآن جلانے کے لیے نکلے تھے، جتنے قرآن جلانے کے لیے نکلے تھے، ان کو پڑھواتا ہے قرآن کرونا وائرس۔ گھر میں رہتے ہوئے بھی ساتھ نہیں ہے کوئی، گھر میں رہتے ہوئے بھی ساتھ نہیں ہے کوئی، میزبان لگتے ہیں مہمان کرونا وائرس۔ مدرسے بند ہوئے مسجدیں خالی خالی، مدرسے بند ہوئے مسجدیں خالی خالی، سرخ رو آج ہے شیطان کرونا وائرس، سرخ رو آج ہے شیطان کرونا وائرس۔ ایک جٹ ہونا پڑے گا سبھی انسانوں کو، ایک جٹ ہونا پڑے گا سبھی انسانوں کو، جنگ تجھ سے نہیں آسان کرونا وائرس۔ وقت ہے خالق اکبر کی عبادت کر لو، وقت ہے خالق اکبر کی عبادت کر لو، کھانا جائے کہیں ایمان کرونا وائرس۔ سید عدیل رضا عابدی۔